لاہور رام پورا واقعہ سنا ہے والد صاحب نے جی ہاں سر تو حج سے تشریف گئیں گے حضرت لاہور رام پورا ہے جی ہاں سر یعنی مطاف ایک بیٹھے ہیں ان سے جی ہاں جی انہیں نے مقام ابراہیم ہوتا کمرہ ہوں دے بیچ اچھا یہ جو تھا کہ اسماعیل علیہ السلام نے قدم مبارک ہیں جی ہاں جی ہاں پتہ رہے انہوں نے کلو بیٹھے نا جی ہاں سر انہوں نے شیشہ چڑھا ہے اس توں جی ہاں سر اگر کمرہ ہوتا کمرے دے بیچ رکھا ہوئی نا وہ پتہ رہے جی ہاں سر یہ کہا کہ سو وہ آیا جرا وہ کنجی بردار تھا جی ہاں وہ آیا تھے حضرت بازو کو پکڑے اس کے بھی پیچھے پیچھے اچھا اچھا پانی زم دا پانی ڈبی پاتا اس اچھا بڑا اندر دروازہ کھولے اندر حضرت کو گھن گیا جی ہاں انہیں قدم مبارک کہ انہیں زم زم دا پانی سٹیا اچھا بڑا عرض کی تو اشرب اشرب اچھا پر حضرت نے پانی جنہیں قدمے میں پیتا ماشاءاللہ اچھا اللہ فرمائے دیان جو جیرا بچہ کچھ میں اپنی زبان نال صاف کیتا ہوں اچھا سبحان اللہ یہ واقعہ پڑھیے میں اج دا بے حضرت لاہوری تشریف جرے گھن نمدیان دین پر شریف تے سائیں رحمت اللہ علیہ انہیں کو اپنی چوکی دے ہوتے بلے جان اکثر داڑی مبارد ہوتے ہاتھ کرے جان بیٹھے زبان نال کچھ کنا فرمائے جان پہلے کبزے تو دیا نے جی بڑا چوکی سے ملا دے حضرت محض مبارک پھرے رہے ہیں اچھا انہوں نے بعد حضرت چھوڑ دی تھی داری پر دور گئی فور تھائی اچھا ماشاءاللہ گئی فور تھائی تقریبا اچھا یعنی پہلے چھوٹی رکھے جان نہیں کنو پہلے کبزے تھے اچھا اچھا ٹھیک کوشش کی دیان تے فرمائی دیا ہوں آپ دیکھو میری داری کتنی لمبی ہے اچھا ماشاءاللہ